نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اب سوال یہ ہے کہ عورت خلا کون سی شرائط پر لے سکتی ہے تو اب اس کا جواب یہ ہے کہ چند مسائل اس پر عورت خلا لے سکتی ہے کیوں خلا عورت کی طرف سے ہوتا ہے مثلا شور بہت کالا ہے وہ اس کو بالکل پسند نہیں تو بھی یہ کیا کر سکتی ہے خلا لے سکتی ہے اور دوسرا یہ ہے کہ عورت شور تو خوبصورت ہے حالانکہ وہ شرابی ہے یا زانی ہے اس کو پسند نہیں ہے تو وہ اس سے کیا کر سکتی ہے خلا لے سکتی ہے کیونکہ ایک مرتبہ حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی کہ میں اپنے شور سے کیا لینے چاہتی ہوں خلا لینے چاہتی ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو آپ کا شور آپ سے کتنی محبت کرتا ہے وہ ابھی بھی آپ کے دکھ میں رو رہا ہے تو اس حضرت بریرہ نے کہا میرا محبوب اگر آپ کا حکم ہے تو میں اس پر راضی ہوں ورنہ مجھے یہ پسند نہیں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا حکم نہیں ہے لیکن میرا کیا ایک مشورہ ہے اگر تو چھوڑنا چاہتی ہے تو چھوڑ سکتی ہے اب دیکھو مثلا کسی آدمی نے اپنے بیوی کو تین بار بولا کہ تجھے کھلا ہے کھلا ہے کھلا ہے تین بار بولا تو تین مرتبہ طلاق کے بائن واقعہ ہو جائے گی اب یہ اس سے کیا ہو جائے گی طلاق کے مغلظہ واقعہ ہو جائے گی اب اپنے شور سے اگر ملنا چاہتی ہے دوبارہ نکاح میں آنا چاہتی ہے تو پھر حلالے کے بغیر یہ دوبارہ نکاح میں نہیں آ سکتی ہے۔